دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے. یہ اہل محبت کی باتیں ہیں دوستو. ہاں اہل عقل نہیں سمجھ سکتے, اہل عقل تو اس کی گرد تک نہیں پہنچ سکتے. دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. تو وہاں طرح ہی مشاعرہ تھا وہ جب مصرعہ دیا گیا کہ کوئی نہیں جو یار کی لا دے خبر مجھے, کوئی نہیں جو یار کی لا دے خبر مجھے. اس نوجوان نے کہا اے سیل اشک تو ہی بہا دے ادھر مجھے, اے سیل اشک تو ہی بہا دے ادھر مجھے. کوئی نہیں جو یار کی لا دے خبر مجھے, اے سیل اشک تو ہی بہا دے ادھر مجھے. بظاہر کوئی خبر لانے والا نہیں ہے تو اے سیل اشک میری آنکھیں اتنا آنسو برسائیں کہ وہ دریا بن جائے, میں تیر کر محبوب کے پاس چلا جاؤں. سبحان اے سیل اشک تو ہی بہا دے ادھر مجھے. اللہ اللہ ہم سب کو رونے والا بنائے. حضرت مولانا اسرار حسین دیوبندی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں ایک آدمی آیا, بچے کو ساتھ لے کر آیا اور کہا بچہ روتا بہت ہے, آپ ذرا کچھ دم کر دیجئے, کوئی علاج بتائیے, روتا بہت ہے. تو فرمایا کیا دم کریں, بڑوں نے رونا چھوڑ دیا, اگر بچوں نے بھی رونا چھوڑ دیا تو ہم کہاں جائیں گے, اللہ تعالیٰ کی رحمت کیسے اترے گی. بچے روتے ہیں تو اللہ کی رحمت اترتی ہے, بڑے تو روتے نہیں, نہ اپنی بے فکری پر روتے ہیں, نہ اپنی کم حوصلگی پر روتے ہیں, نہ اپنی آخرت کی تیاری کی کمی پر روتے ہیں, نہ بے دینی پر روتے ہیں, بس ہنستے کھیلتے گزر جا رہے ہیں.